वफाकी वज़ीर मुराद सईद इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। हरनाई संजावी रोड जो है इंशाल्लाह उसका भी इन 3 महीनों के अंदर हम ग्राउंड ब्रेकिंग करेंगे। फिर चतराल मस्तूर शंदूर जो शाहरा है, सीपैक में भी हमने इनको शामिल कर दिया। और अभी JWG की जो मीटिंग हुई थी, ये चतराल चकदरा और चतराल से गिरगित बल्दिस्तान, तो इंशाल्लाह ये भी हमारी चाह रहे, तो ये इसका भी इन 3 महीनों में आगाज हो जाएगा। फिर हमारा शिकारपुर राजनपुर, क्योंकि एक रटोटेरो शिकारपुर का तो आगाज हो गया और शिकारपुर राजनपुर इसका भी इंशाल्लाह इन 3 महीनों के अंदर हम आगाज करेंगे। फिर उसके बाद हमारे जो आगे मनसूबे आ रहे, क्योंकि लंबी लिस्ट है, लेकिन मैं आपको बड़े बड़े मनसूबे बता दूं कि इंशाल्लाह 3 महीने बाद, क्योंकि हमारा प्लानिंग कमीशन से परसों सेक्रेटरी साहब की मीटिंग हुई थी, तो हैदराबाद सक्कर वाले जो इशूज आ रहे हैं, हमने तो ऑलरेडी EOI फ्लोट किया था, लेकिन जो इशूज आ रहे हैं उनको एड्रेस करके अप्रैल से या अप्रैल के बाद से हम इंशाल्लाह एक बड़ा जो फ्लैगशिप प्रोग्राम होगा मौजूदा हुकूमत का, हैदराबाद सक्कर मोटरवे 300 किलोमीटर की मोटरवे, इंशाल्लाह इसकी भी हम ग्राउंड ब्रेकिंग करेंगे। फिर जो लोग भी GT रोड पे सफ़र करते हैं और आप उनसे पूछे मोटरवे आपका इस्लामाबाद से तो लाहौर जाता है, फिर आगे निकल जाता है, लेकिन जो मैं आपका GT रोड के इलाके हैं वो तमाम के तमाम मोटरवे से महरूम रह चुके हैं। लिहाजा ज़रूरी था कि वहाँ पे भी हम मोटरवे के ऊपर काम करें। तो अब हमने सेक्रेटरी साहब ने और पूरी टीम ने, NHA ने जो डिसीजन लिया है कि हम पहले, क्योंकि हमने बनाया था सियालकोट से कारिया से रावलपिंडी, तो हम पहला सेक्शन अभी इंशाल्लाह 3 महीनों के बाद उठा लेंगे, सियालकोट कारिया वाला, और फिर उसके बाद कारिया से रावलपिंडी तक इस मोटरवे को लेके आएंगे। तो ये भी बहुत अहम तरीन शाहरा है। किसी से भी पूछे साउथ पंजाब के जो लोग हैं वो आपको 2-3 शाहराओं का जरूर जिक्र करेंगे। नंबर 1 कि आपका बलकसर मियावाली से फिर आप मुजफ्फरगढ़ और DI खान DG खान, जिनसे भी आप पूछे पंजाब के अंदर, वो ये कहेंगे कि ये कोई कातिल रोड कहता है, कोई खूनी सड़क कहते हैं। तो ये अहम तरीन शाहरा है। इंशाल्लाह बलकसर मियावाली प्रोजेक्ट को भी हम 3 महीने, क्योंकि हमारा प्रोसेस आप ये देख लीजिएगा कि इसकी फिजिबिलिटी भी नहीं हुई थी, इसके ऊपर सोच ही नहीं थी, तो फिजिबिलिटी करना, कमर्शियल फिजिबिलिटी करना, फिर हम क्या कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं कि हम सिर्फ हुकूमत का पैसा नहीं लगा रहे कि हम सड़कें बनाने के लिए बस पैसे PSDP में एलोकेशन कर रहे हैं। नो, हम जा रहे हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे कि इन्वेस्टमेंट भी आए, सड़कें भी बने और अवाम का पैसा सेहत, तालीम और बाकी सहूलियात के ऊपर लगे। तो हम प्रोसेस थोड़ा सा टाइम लेते हैं, जो कि मैच्योर हो गए। तो हमारा हैदराबाद सक्कर इंशाल्लाह 3 महीने ग्राउंड पे, फिर सियालकोट कारिया रावलपिंडी, बलकसर मियावाली, और हमने जो 2 और प्रोजेक्ट्स भी हमारे PSDP में शामिल है, उसमें एक है हमारा मियावाली मुजफ्फरगढ़ और DI खान DG खान और राजनपुर की सड़क, ये भी शामिल है। फिर बलूचिस्तान और सिंध में आप किसी से पूछे, शिकारपुर टोडेरो, ये प्रोजेक्ट तो हमने शुरू कर दिए। 7 शरीफ की सड़क के ऊपर भी तेज इस वक्त काम चल रहा है, बल्कि मोटरवे पुलिस भी वहाँ पे डिप्लाई हो गई। वहाँ पे ये भी बड़े एक्सीडेंट वहाँ पे होते थे, तो अभी मोटरवे पुलिस भी वहाँ पे चली गई है। लेकिन एक और 796 किलोमीटर के एक और अहम तरीन शाहरा है, उसका नाम है चमन क्वेटा कराची। आप जो भी सफ़र करते हैं, लंबा सफ़र करते हैं, आप उनसे पूछे, इस वक्त बुरी हालत इनकी। हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऊपर कोई गवर्नमेंट फंडिंग की भी उसमें रिक्वायरमेंट होगी, तो उस मॉडल के ऊपर काम कर रहे हैं। एक सेक्शन की मेरे ख्याल से फिजिबिलिटी भी कंप्लीट हो गई है। तो हम इंशाल्लाह 796 किलोमीटर की ये सड़क चमन से क्वेटा से कराची इंशाल्लाह ये भी बना के देंगे। मुख्तसरन मैं आपको बता दूं कि 6147 किलोमीटर की सड़कें इस वक्त हमारी PSDP में और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट पे आ चुकी है। जो इफ्तिताह हो चुके मैंने आपको वो भी बता दिए, जो मोटरवे पुलिस ने टेक ओवर किए वो भी आपको बता दिए, जो इस महीने और 3 महीने में इफ्तिताह होंगे वो भी बता दिए, और इंशाल्लाह 1 साल के अंदर आपको ग्राउंड पे ये स्टार्ट होते पूरे दिखाई देंगे। अगर इन रोड्स को देखें तो उससे मैं समरी अगर चंद अल्फाज में कहूँ तो पिछले 10 साल में टोटल मिला के जितनी सड़कें बनी थी, मैंने 5 साल का जिक्र किया, लेकिन 10 साल में तो उससे भी 150% से ज़्यादा इंशाल्लाह हम सड़कें आपको बनाते के देंगे। लेकिन हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे भी जाएंगे, इन्वेस्टमेंट भी लाएंगे, और एक और जो तब्दीली इसमें होगी कि जो मोटरवे बनेगा वो इस तरह नहीं होगा कि बाद में 1 साल बाद हम सोचेंगे कि IG कलीम इमाम साहब किसी मिनिस्टर के पास जाएंगे या प्रपोजल भेजेंगे सेक्रेटरी को कि मोटरवे तो बन गया है लेकिन मोटरवे पुलिस नहीं है, मोटरवे तो बन गया है लेकिन गाड़ियाँ नहीं है,
موٹر وے تو بن گیا ہے لیکن ان کے کیمرے کی جو ضرورت ہوتی ہے وہ چاہیے. تو انشاءاللہ وہ تمام ضرورتیں بھی ہم PC1 کا حصہ بنانے جا رہے ہیں اور کچھ حیدرآباد سکر کے ماڈل میں ہو بھی چکا ہے. تو انشاءاللہ آپ کو یہ ایک جو سسٹم کے اندر تھوڑی بہت کمزوری تھی بھی وہ بھی آپ کو دور کر کے ہم نے دے دی. ساتھ میں کیونکہ ہماری ہی منسٹری کے حوالے سے موٹر وے پولیس ہے تو اس وقت NHA کا بھی روڈز کے علاوہ میں ذکر کروں کہ تک 50 ارب سے زیادہ انہوں نے اس وقت اپنا ریونیو بڑھایا ہے. اور احتساب کی عمل میں لینڈ جو ہم نے اپنی جو واگزار کرائی ہے اور اس کے ساتھ جو آڈٹ ریکوری ہم نے کی ہے اسپیشل آڈٹ وغیرہ ملا کے تو ٹوٹل فگر آج میں دیکھ رہا تھا کیونکہ آخری دفعہ جب میڈیا سے بات ہوئی تھی تو وہ 11 ارب 90 کروڑ تھا. اور اس وقت جو آج کی تمام ڈیٹا مطلب آڈٹ ریکوریز کے ساتھ لینڈ وغیرہ ملا کے تو 20 بلین تک پہنچ گیا ہے جو ہم نے ریکوریز کی ہے. تو میں قوم کو اس کا بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماڈل یہی ہے انشاءاللہ سڑک بنائیں گے لیکن یہ نہیں کہیں گے کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے. سڑک بنائیں گے لیکن یہ نہیں کہیں گے کہ کھاتا ہے تو کھلاتا بھی ہے. انشاءاللہ انویسٹمنٹ لائیں گے پاکستانی قوم کے اوپر لگائیں گے. سڑکیں مزید بنے گی اس سے زیادہ بنے گی. جو پسماندہ علاقے تھے ان کی ترقی ہوگی. جو بلوچستان اگنور ہوا تھا اس وقت ہماری بلوچستان کے اندر 3285 کلومیٹر سے زیادہ سڑکیں جو ہے جس کے اوپر کام یا منظوری ہو چکی ہے. بلوچستان میں پچھلے 10 سالوں میں بھی 1000 کلومیٹر تک سڑک نہیں بنی تھی. تو ہم محرومی کی بات کرتے ہیں پسماندہ رہنے کی بات کرتے ہیں لوگوں کی روزگار کی بات کرتے ہیں عوام پیچھے رہ گئے بات کرتے ہیں تو آپ ان کو ایکسیس تو دے دیں نا. اب گوادر ہے وہاں تک ایکسیس دے دیں انڈسٹریل زون تک ایکسیس دے دیں فارم ٹو مارکیٹ سڑک دے دیں ٹورزم کے علاقے ہیں وہاں پہ ایکسیس دے دیں. تو انشاءاللہ اور بلکہ الحمدللہ یہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ موجودہ حکومت نے بلوچستان کو بھی ترجیح رکھا. مغربی روٹ کے اوپر کام ہو گیا انشاءاللہ. اور دو جو بڑے منصوبے میں بھول گیا جس کی اسی 2-3 مہینے کے اندر گراؤنڈ بریکنگ ہوگی. سوات موٹر وے کا دوسرا فیز انشاءاللہ. آپ جب اسلام آباد سے جائیں گے تو آج کل آپ سوات تک چکدرہ تک موٹر وے پہ سفر کرتے ہیں. پہلا صوبائی حکومت کا پروجیکٹ تھا. اب یہ جائے گا مدین بحرین فتح پور کا علاقہ جو ہے وہاں تک آپ کا موٹر وے ہوگا. آپ سب وہاں پہ جائیں گھومے پھرے جو وہاں پہ کے لوگ سیاح جائیں گے لوگوں کی اکانومی اٹھے گی ان کا کاروبار چلے گا. نمبر 2 ساؤتھ KP اس وقت ہم نے پشاور DI خان کی سڑک کے اوپر کام تو شروع کیا ہے 27 بلین کا تقریباً پروجیکٹ ہے لیکن وہاں پہ موٹر وے کی بھی ضرورت ہے. تو ہمارا پشاور سے DI خان کی اپروول ہو گئی ہے. انشاءاللہ 3 سے 4 مہینے کے اندر گراؤنڈ پہ ہم انشاءاللہ پشاور سے DI خان تک بھی موٹر وے لے کے جائیں گے جو کہ 260 کلومیٹر سے زیادہ کی ایک موٹر وے بنتی ہے. تو جس طرح ہم حیدرآباد سکر کی بات کر رہے تھے ایک یہ منصوبہ اٹھا لے یہ فلیگ شپ کا ہو گیا. پھر ایک اور دیر چترال کا علاقہ جو تھا وہاں پہ کوئی موٹر وے نہیں تھا. فیزیبلٹی ہماری مکمل ہو گئی ڈیزائن آ چکا ہے اور چکدرہ سے ہم دیر والوں کی پہلی جو ہے ان کے لیے پہلا موٹر وے انشاءاللہ بنے گا اور وہاں پہ آپ باجوڑ کی علاقے کو بھی ہم انشاءاللہ ایکسیس دیں گے. تو آپ کا مغربی روٹ پورا گوادر تک انشاءاللہ کور ہو جائے گا. دوسرا آپ کا جو مغربی روٹ کا خواب تھا وہ پورا ہو جائے گا. اور جو علاقے محروم تھے چاہے بلوچستان تھا چاہے سندھ تھا سندھ کا پہلا موٹر وے تو میں یہی کہوں گا کیونکہ کراچی حیدرآباد تو بنا تھا لیکن جو ہم کہتے ہیں کہ ایک ایکسیس جس انداز سے ہو موٹر وے کے لیے فینسنگ ہو وہاں پہ باقی مطلب جس طرح آپ باقی M2 اور M1 کے اوپر سفر کرتے ہیں تو وہاں پہ اس طرح ماحول نہیں ہے. حیدرآباد سکر آپ کو صحیح معنوں میں سندھ کا پہلا بہترین موٹر وے انشاءاللہ ملے گا. تو یہ تمام منصوبے آ رہے ہیں کام شروع ہو چکا ہے انشاءاللہ اس سے نہ صرف لوگوں کو روزگار ملے گا ملک کو ترقی ملے گی اکانومی چلے گی مارکیٹ تک ایکسیس ہوگی انڈسٹریل زون تک ایکسیس ہوگی اور انشاءاللہ لوگوں کے لیے سفر بھی آسان بنائیں گے. لیکن انشاءاللہ ہماری پرائورٹی یہ ہوگی کہ موٹر وے پولیس وہاں پہ ہو اور ان کے لیے ایک اور 2-3 کام اس کے اوپر چل رہے ہیں. وہ کیمروں کا IG صاحب اس کی بھی ابھی ہم نے ڈسکشن کرنی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اور بھی ہم سفر ان کے لیے محفوظ کریں. وہ ڈرون کیمرز کا ہم نے جو آسان کیا تھا اور ITS کے اوپر جانے کا ہم کوشش کر رہے ہیں اس وقت. اس سے کیا ہوگا کہ 2-3 چیزیں ہو جائے گی اور یہ بتانا ضروری بھی ہے. نمبر 1 کہ موٹر ویز کے اوپر جب آپ کا موٹر وے جس طرح حیدرآباد یہ سکر تک پہنچ گیا تو آپ کی ٹریفک بھی یہاں پہ بڑھنے لگی. جب ٹریفک بڑھتی ہے تو ویکنڈز پہ آپ کا ٹول پلازوں پہ رش بھی بڑھتا ہے. لہٰذا اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ یا تو ایک تو عوام کو ہم نے اویئر کرنا کیونکہ M Tech جہاں پہ ہم نے تھا M Tech تھا ہم نے ایکسرسائز کیا
اور ہم نے قوم کو اویئرنیس بھی دی کہ آپ ایم ٹیک پہ آ جائیے تاکہ جو لوگ ایم ٹیک پہ آئیں گے تو آپ جلدی نکل سکے، کیونکہ ٹائم اگر آپ دیکھ لیں جب بندہ آپ رسید دیتے ہیں وہ آپ سے لیتے ہیں پیسے کرتے ہیں یا آپ ڈائریکٹ ایم ٹیک پہ نکل جاتے ہیں تو آپ کی تقریباً 20 سے 30 سیکنڈ جو ہے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.